चौधरी साहब, कत्ल आपने कितने किए हैं और कितनी एफआईआर हैं आपके ऊपर कत्ल की? बस कितने का नॉलेज है? तो बात ये है कि 16 मुकदमे वो अब और ये झूठे सच्चे दे लेंगे तो मेरी सेंचुरी कंप्लीट हो जाएगी। ये बहुत मुश्किल काम है कि आपके मैं किसी से पैसे, और मैं वो काम करता हूँ, चैलेंज समझ गया। मैं उसके बारे में सिर्फ यही कहूँगा, बेफजूल और वो बज़ाहिर देखने में फ्रॉडी है। आबद बॉक्सर जो है ना, मेरी नज़र में क्राइम फाइटर है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अली ज़मीर चीमा और आप देख रहे हैं अली ज़मीर चीमाज़ टुडेज़ पाकिस्तान। नाज़रीन, आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसी वर्सेटाइल पर्सनैलिटी के साथ करवाने वाले हैं जो किसी भी तारीफ़ या तारुफ की तो मोहताज नहीं। लाहौर चबुर्जी से ताल्लुक़ रखने वाले शाहिद चौधरी साहब से हम आपकी मुलाकात करवाएंगे, जो कि आजकल की यंग जनरेशन में एक ब्रांड के नाम से जाने जाते हैं। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं शाहिद चौधरी साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र जी, एवन ज़बरदस्त, बस अल्लाह का बहुत ख़ास करम है। चौधरी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती स्केड्यूल में से हमें अपना वक्त दिया, मैं आपका बहुत मशकूर हूँ इसके लिए। मैं जनाब आपका ताबेदार हूँ और मैं आपके चैनल के लिए दुआ करूँगा कि इंशाल्लाह ताला आपको कामयाब करे और अल्लाह ताला आपको आसमान की बुलंदियों तक शोहरत दे, आपको चैनल को और आपको। एक आम इंसान की लाइफ जो बिल्कुल सिंपल होती है और सिंपल लाइफ से जब वो डिस्ट्रैक्ट होता है तो वो किस तरह, आपकी लाइफ का भी कुछ इसी तरह की स्टोरी है, सिंपल लाइफ चल रही थी, उससे डिस्ट्रैक्शन इस तरफ कैसे आ गई आपकी? नहीं, मैं बताता हूँ। बात यह है कि आपने जो सवाल किया है ना, उसको पहले क्लियर कर दूँ। हमारे इस माशरे में ना लोग जो है ना वो कुछ इस तरह के हालात में लपेटे जाते हैं। कुछ लोग तो शौक़ से जो है ना वो इस फील्ड को अडॉप्ट करते हैं कि पता नहीं हमें कुछ शराब के पर लग जाएंगे, या लोग हमारे काम फ्री होने शुरू हो जाएंगे, या पता नहीं हमारे माशरे में क्या प्रोटोकॉल होंगे। उन लोगों की ये गलत फहमी है। ये कुदरत का एक सिस्टम होता है, एक बंदा मुकद्दर वो पैदा होता है, अल्लाह ताला मुकद्दर साल और तकदीर अपनी बंदा खुद बनाता है। मैं जो हूँ ना, मेरे साथ तो पहली बात तो मैं कहता हूँ स्पेशल तो हूँ नहीं को बंदा। अगर आप मुझे कोई इस तरह का सवाल करेंगे कैसे ये हुआ, ये एक इंसिडेंटली तौर पे सारा कुछ होता है। मेरे फादर, हमारे फैमिली जो मामला को जिस तरह से 3-4 मर्डर हुए, तो जाहिर है जब आपको कोर्ट से इंसाफ नहीं मिलता और आप अपने आप को बड़ा लाचार, बड़ा मुफलस, बड़ा लोगों से बहुत ज़्यादा कमतर महसूस करते हैं कि यार मेरे 4 मर्डर हो गए हैं और मैं बदला भी नहीं ले सकता। उल्टा वो लोग दंदनाते फिरते हैं। बंदा बगावत की तरफ उतरा। बगावत की तरफ आप कह लें, या आप यूँ कह लें कि बंदा उसका कोई ना कोई रिएक्शन ज़रूर होगा। हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है, तो वो रिएक्शन के तौर पे जब मैं आपके सामने बैठा हूँ, इसमें मेरी कोई कारागरी नहीं है, कोई ऐसी, यानी कि इंसिडेंटली आप इस तरफ आ गए। डेफिनेटली 100% है। मेरे तमाम जानने वालों को पता है इंसिडेंटली तौर पर सारे मामला है। आपका सब में एक टाइटल मशहूर है, मिस्टर 25%, तो इसमें ये टाइटल कैसे पड़ा आपके नाम के साथ, कैसे जुड़ा? देखें, मैं कोई पॉलिटिशियन तो होने के मेरे ऊपर 25% का कोई लेबल लग जाएगा तो मेरी कुछ शोहरत को नुकसान पहुंच जाएगा। मैं कारोबार करता हूं, मैं लोगों को पैसे दिलवाता हूं। मैंने यहाँ पे मेरे फेसबुक पे आप देखें, जो लोग जिनको हमने यहाँ से पेमेंटें दिलवाई हैं, वो बेचारे जब अपनी अमाउंट को गिन रहे हैं, वो 1,60,00,000 या जो भी अमाउंट है, जब वो पैसे गिनते हैं, कभी 7,000 बढ़ जाता है, कभी 3,000 कम हो जाता है। वो बेचारों के हाथ को फूल गए कि ये पैसे यहाँ से कैसे हमें मिल गए। ये कुदरत ने मुझे एक वो समझने के, अल्लाह ताला ने जो मैंने चिल्ले काटे हुए हैं उसके बदले मुझे काला दिन का चिराग दे दिया है। मैं उसे रगड़ता हूँ, पैसे यहाँ पे पड़े होते हैं। वो आपने किसी से आपने लेने हो, ट्राई कीजिएगा, क्योंकि अगर मैं सोशल मीडिया पे ये चीज़ बता दूंगा ना कि मैं लेता किस तरह हूँ, तो लोग मुझे फॉलो करेंगे, अपना नुकसान करेंगे, कर वो फिर नहीं सकेंगे। ये दुनिया में सबसे मुश्किल काम है किसी से डूबे हुए पैसे निकालना। ये बहुत मुश्किल काम है कि आपके मैं किसी से पैसे, और मैं वो काम करता हूँ। चैलेंज समझ गए। अच्छा साहब, पैसे कितने हैं आपके पास? करोड़ों रुपए, अरबों रुपया? यारो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। पता है क्या है, पहली तो मैं आपको ये बताऊं, चलो बता दे, मैंने कौन साहब से ले लेने? नहीं, बात ये नहीं है, वो अल्लाह का शुक्र है। मेरी औकात से बहुत ज़्यादा, कि यानी आप यूँ कह लें कि मैं इस काबिल ही नहीं था, मैं इस काबिल नहीं था, ना मैं इस काबिल हूँ। अल्लाह ताला का कोई ख़ास करम है। मैंने बहुत ज़्यादा काम किया है ज़िंदगी में, बड़ी ज़्यादा मैंने मशक्क़त की है, बड़ी मैंने तगदो की है। मेरे तमाम जितने फॉलोअर्स हैं, मेरे जितने भी देखने वाले हैं, मेरे जितने दोस्त अहबाब का दायरा है, सबको मेरी हिस्ट्री का पता है। 84 के करीब एफआईआर में आप नामजद हैं, तो इस बात में कितनी सच्चाई है ये ज़रा बताएं। सच्चाई क्या, आप पूरा डाटा लेके बाहर से आए होंगे। तो बात ये है कि 16 मुकदमे वो अब और ये झूठे सच्चे दे लेंगे तो मेरी सेंचुरी कंप्लीट हो जाएगी। बात आप सेंचुरी कंप्लीट करना चाह रहे हैं? मैं नहीं करनी चाह रहा हूँ, ये 84 मैं करवाने चाह रहा था। मुझे आप ये बताएं, कोई बंदा चाहेगा कि पहले वो इंटरम करवाए और उसका मचलका दे। मचलके अगर आप खरीदेंगे, पहले खरीदे जाते थे, अभी मचलका भी जेन्युइन देना पड़ता है। आप देखोगे अगर 84 मुकदमे हैं तो पहले उनकी इंटरमों को मैंने मचल के दिए 84, फिर बेल कन्फर्म होने को मचल के दिए, फिर मैंने तारीखें भुगती, पेट्रोल ज़ाया किया, टाइम वेस्ट किया, लड़कों को लेके गया हूँ। जिस दिन तारीख होती थी वापसी, हमने पूरा खाना लड़कों का यहाँ पे पकाया होता था। तो कोई बंदा चाहेगा मेरे ऊपर मुकदमा दूँ? तंजिया लहजे में गवर्नमेंट हुकूमत पाकिस्तान को कह रहे हैं कि 16 और दे लें ताकि सेंचुरी पूरी हो जाए। कम अज कम इन शॉर्ट बता दो, 84 आप कह रहे हैं, आप सोच रहे हैं, तो सेंचुरी तो फिर शशकला बन जाता है ना सेंचुरी। चौधरी साहब,
قتل آپ نے کتنے کیے ہیں اور کتنی FIR ہیں آپ کے اوپر قتل کی؟ بس کتنے کا نالج ہے، بس سچ آپ کو بتاتا ہوں. پتہ کیا ہے، آپ کوئی وہ جان لینے والے فرشتے تو نہیں ہیں، لیکن میں ویسے ایک آپ کو بتا دیتا ہوں. میں قتل شتل، میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر ایک انسان کا قتل آپ نے کیا نا غلط ناحق کیا تو وہ پوری انسانیت کا قتل ہے. قتلوں کے میں بہت زیادہ خلاف ہوں. FIR جو ہے نا وہ اب آپ کو پتا ہے کہ سچ کو یاد رکھنا پڑتا ہے. اگر وہ سچی ہوتی نا تو مجھے ان کی تعداد یاد ہوتی. ہمارا جو ایک راؤنڈ ہے نا وہ یہ ہے کہ ہم آپ سے یہ پوچھیں گے، میں 2 بندوں کا نام لوں گا، آپ نے 2 جملوں میں اپنی رائے دینی ہے ان کے بارے میں. سب سے پہلا تو میں نام لوں گا ایک ایسا بندہ ہے جو آج کل سوشل میڈیا پہ بڑا وائرل ہوا ہے، پازیٹیولی ہوا ہے یا نیگیٹیولی ہوا ہے وہ آپ ہی بتائیں، جس کا نام ہے کاشف ضمیر. آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اور یار اس کا 2 لائنوں میں تھوڑی لائن بڑھا دو. میں بڑھا لیں. اس بندے نے مجھے کال کی واٹس ایپ پہ نا ابھی 2 دن پہلے نا، بڑے اچھے الفاظ اس نے استعمال کیے ہیں اور اس کو میں نے سمجھایا. اچھا آپ تنزیہ طور پہ کہہ رہے ہیں؟ نہیں، میرے بات کے دوران اس نے الفاظ بڑے اچھے استعمال کیے ہیں، یا وہ کہہ لیں کہ اس کو پورا اندازہ تھا میں بات کس سے کر رہا ہوں. تو میں صرف اس کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ مجھے اس نے صرف ایک بات کی جو مجھے بڑی اس بات میں بڑا مجھے زچ کیا ہے. وہ اس نے مجھے کہا کہ جی کئی لوگ نا میرے نام کے ساتھ الزام لگا کر تو اپنی شہرت چاہ رہے ہوتے ہیں. تو میں اس بیٹے کو، اس بچے کو صرف یہ سمجھانا چاہتا ہوں، میرے جو بچے 30 سال ان کی عمر ہیں اور الحمدللہ وہ ویل سیٹلڈ ہیں، لائر ہیں، وہ سارے دوسرے بڑے اچھے محکموں میں میرے بیٹے ہیں. میں اس کو یہ بتانا چاہتا ہوں اور تمام پاکستان میں جتنے بھی دیکھنے والے ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ بیچارے کی عمر تو نہیں ہے جتنا میری لائف کا تجربہ ہے. اس بیچارے کو تو وہ پتہ ہی نہیں کسی بات کا. میں اس کے بارے میں صرف یہی کہوں گا بے فضول اور وہ بظاہر دیکھنے میں فراڈ ہے. میں نہیں مانتا ہوں کہ اگر کوئی بندہ اس فیلڈ کا کوئی اتنا، یعنی کہ میرے جیسے بندے کو تھریٹ کرنے کی سوچنے والا بندہ، میں نہیں مانتا ہوں کہ لاہور میں کوئی ایسا کوئی بندہ ہوگا جو مجھے تھریٹ کر جائے، کیونکہ میں تو خدا کے علاوہ ڈرتے کسی سے نہیں. میرے پروگرامز میں واضح میں کہہ دیتا ہوں کہ میری نظر میں شرک ہے. اگر آپ کسی بندے سے ڈرتے ہو، کسی پولیس آفیسر سے، آپ کام ہی وہ نہ کرو جس سے آپ کو کل کو کان پکڑنے پڑے، آپ کو ضلالت اٹھانی پڑے. تو میں اس لیے کسی سے نہیں ڈرتا ہوں. خدا کی ذات جو ہے اس کے قبضے میں میری جان ہے. بندے کے آگے جھکنا فرشتے نہیں معاف کریں گے. وہ کہیں گے یار وہاں پہ تم نے وہ رب نیڑے کے تو سن، وہاں پہ بندوق دیکھے اور تم مرغے بن گئے اور تم نے سارا. میں ان چیزوں کے خلاف ہوں. خدا کو مانتا ہوں، خدا کو ہی ماننا میرا ایمان ہے، ایمان کی مضبوط. بہت انٹرسٹنگ چوہے صاحب آپ نے اس کا بھی جواب دیا. دوسرا لسٹ میں ہمارا نام ہے عابد باکسر صاحب کا. ان کو ذرا مختصراً بیان کریں. یار عابد باکسر جو ہیں یہ میرے سے اگر آپ حقیقت میری رائے پوچھیں تو ان کو بحال کرنا چاہیے ان کو فوری طور پہ. محکمہ پولیس کے لیے وہ قیمتی اثاث ہیں. آپ دیکھیں نا ہسٹری لاہور کی جو ہے نا تاریخ کو پڑھ کے دیکھیں. رانا مقبول ایک بڑے پاٹے خاں قسم کے پولیس آفیسر تھے. انہوں نے لاہور میں قتل و غارت، یہ پولیس مقابلے ان کا باب. نوید سعید، عابد باکسر، یہ عمر ورک صاحب، احمد خان چدڑ صاحب، یہ گل اصغر صاحب، رائے میر کھرل، یہ جو حاکم نواز بلوچ صاحب، اس طرح کے جو پولیس آفیسر تھے نا محکمے میں وہ تاریخ رقم کر گئے ہیں. لیکن ان سب میں جو ہے نا عابد باکسر جو ہے نا میری نظر میں کرائم فائٹر ہے. وہ لوگ جو ہے نا پتہ کیا ہوتا ہے، اب وہ بیچارے کیا کریں، لوگ جاتے ہیں ان کے گھروں میں جا کے ان سے سیلفی بنا لیتے ہیں، اوپر جو دل کرتا ہے لکھ دیتے ہیں. وہ کبھی کے پیچھے لگا دیتے ہیں نائک نہیں میں نائک نہیں کھلنائک ہوں میں. یار وہ تھیرولی جنٹل مین ہے اور وہ ایک ان کے پاس ایک نالج ہے. اچھا ان کے بارے میں نا ایک چیز یہ مشہور ہے، آپ اس چیز کو ایگری کریں یا نہ کریں وہ آپ ہی بتائیں گے. وہ آؤٹ آف دی رولز جا کے کام کرتے ہیں، رولز کو نہیں مانتے اگر انہوں نے کرائم کو کیپچر کرنا ہے. یہ جو ہماری جو قوم ہے نا، ہمارے جو لاہوری ہیں یہ جوتوں کے قابل ہیں زیادہ. ابھی یہ جو ٹک ٹاکر ہیں، میں نام کسی کا نہیں لوں گا، ان کو آپ آرام سے کہو یہ ٹک ٹاک بنانے چھوڑ دیں. اس کا نشہ جو ان کو لگ گیا نا ہیروئن سے برا ہے. یہ باز آئیں گے، آپ عابد باکسر صاحب کو چارج دے لیں لاہور کا، دے کے چارج دیکھیں تو یہ سب آپ کو بلوں میں گھسے ہوئے نظر آئیں گے. اب یہاں پہ ہمارے ملک میں ہر کام ان ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے. نیم البدل ہے کوئی بندہ نہیں عابد باکسر صاحب کا محکمہ پولیس میں نہیں مانتا ہوں، کیونکہ میں نے خود دیکھا ہے ان کے نام سے لوگ خوف کھاتے تھے. ایک پیغام یہ بھی آپ کے تھرو میں جنریشن کو دلوانا چاہتا ہوں، ان کو یہ بتائیں کہ ایک بندہ جو دشمن دار ہے، جو بندہ ڈون ہے، جس کو حالاتوں نے ڈون اور بدماش بنا دیا ہے، اسلحہ رکھنے پہ مجبور کر دیا ہے، اس کی زندگی کس طرح کی ہے اور ایک عام بندے کی زندگی کس طرح کی؟ یار پتہ ہے کیا، یہ تو میں پیارے بھائی میں سب لوگوں کو یہ باتیں کہتا ہوتا ہوں کہ کسی کا منہ لال دے کے نا اپنا چپیڑے مار کے نہ کر لو. میں لوگوں کو یہ کہتا ہوتا ہوں سب سے پہلے اب دیکھیں آپ کے پاس وسائل ہیں کہ مسائل ہیں. اگر مسائل ہیں تو اپنا راستہ وہ اختیار کرو جو مسائل آپ کو اجازت دیتے ہیں. اگر وسائل ہیں تو ششک لے لو. پھر تو میں یہ کہوں گا جو دل کرتا ہے وہ کر لو. اگر آپ کی فیملی بیک گراؤنڈ اتنی سالڈ ہے، آپ قانون کے لا کے اتنے فالوور ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ میں اس کی تھوڑی بہت، ابھی کسی بندے کتنے ہزاروں میں تعداد میں لوگ ایسے ہیں جو کورٹوں میں کچہریوں میں پھر رہے ہیں، ان کو FIR کے نہیں پتا. آپ میرے سے کریں ہاں قانون کی بات، فوجداری مقدمہ، یہ پراپرٹی وغیرہ کیس نہیں، وہ میری لائن ہی نہیں ہے. آپ میرے سے کریں گے فوجداری کیس کی بات
اور میں آن ایئر یہ ساری دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو میں آپ کو سلوشن بتا دوں گا, جو چیز میں آپ کو اس میں سے رکھ کے بتا دوں گا کہ یہ چیز آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ہے, اگر کسی کے پاس اتنا نالج ہے, وسائل ہیں, مسائل نہیں ہیں, فیملی بیک گراؤنڈ مضبوط ہے, وہ اپنے گھر والوں کو ضلالت نہیں ہونے دے گا. یہ نہیں کہ وہ ایسے کام کرے کہ پولیس رات کو چھلانگے مار کے اس کی ماؤں بہنوں کو سوئے اٹھا رہے. اس سے تو بندے کی موت اچھی ہے. راستہ اپنا بندہ خود تعین کرتا ہے. جو انسان تقدیر ہوتی ہے وہ اپنے وسائل مسائل کو دیکھتے ہوئے بندہ بناتا ہے. تو میں تمام پاکستانیوں کو یہ کہوں گا کہ یار چادر دے کے پاؤں پھیلائیں. یہ ہونا یہ چاہیے شوقیہ طور پہ اس طرف نہ آئے. یار شوقیہ طور پہ مجھے سمجھ نہیں آتی ان کے ماں باپ ان کو کیوں نہیں روکتے. یہاں پہ لوگوں کے, میرے دوستوں کے بیٹے بھتیجے سب آتے ہیں, میں ان سب کو یہی بات بارہا دفعہ کہتا ہوں کہ یار اپنی چادر دے کے پاؤں پھیلاؤ. یہ مختصر بات ہے. میں بھی گھنٹہ منجن بیچ دوں ڈیوٹی سے باتیں وہ نہیں, لوگوں کو کہاں اتنا ٹائم ہے کسی کے پاس. میں ریلیونٹ بات, یار اپنی چادر دے کے پاؤں پھیلائیں. میں آپ کو بتایا کہ میری چادر اس وقت اتنی نہیں تھی جتنے میں نے پاؤں پھیلا لی ہیں. آپ کی اگر نیک نیتی ہے, اگر ایک کام آپ کر رہے ہیں وہ لوگوں کی نظر میں بڑا برا عمل ہے, لیکن آپ کی نیت پہ ڈیپینڈ کرنا ہے. آپ کی نیت اگر اچھی ہے, اگر آپ اس کام کو ایک اچھی نیت سے کر رہے ہیں, کسی کی اصلاح کے لیے فلاح کے لیے کر رہے ہو, تو اللہ تعالیٰ آپ کو ثواب دے دے گا. شاہد چودھری صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور انٹرویو ہمیں دیا اور ہماری ینگ جنریشن کو بھی بہت اچھا پیغام دیا. تو ناظرین, آج ہمارے ساتھ شاہد چودھری صاحب موجود تھے. اگر کبھی بھی کسی انسان نے آنا ہو چبرجی تو شاہد چودھری صاحب کا نام لے تو وہ ہاتھ پکڑ کے ان کے گھر تک چھوڑ کے جائے گا. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے, اسے لائک کیجئے, شیئر کیجئے, ہمارے چینل کو کیجئے سبسکرائب. نام ہے علی ضمیر چیمہ, ٹوڈیز پاکستان. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ علی ضمیر چیمہ کو الوداع کیجئے. اللہ حافظ.